अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं हूँ अरीज और आप हैं इस वक्त मेरे यूट्यूब चैनल अरीशा नावल्स पे। मुझे ज़ुकाम हो गया और मैं आहिस्ता आहिस्ता पढ़ूंगी क्योंकि तेज़ तेज़ पढ़ती हूँ तो मेरी गंगा जमुना भी बहती है और मेरे कानों में भी दर्द हो रहा है, पता नहीं क्यों। खैर, ज़ुकाम में ना मेरा अंजर पंजर हिला पड़ा होता है और मुझे हर तरफ दर्द निकल रहा होता है, पता नहीं क्यों। वैसे नॉर्मली लोगों को ज़ुकाम में थकावट महसूस होती है शायद, और वो उनका उनको बुखार हो जाता है। मुझे बुखार नहीं होता, मैं थोड़ी अलग हूँ। मैं स्पेशल हूँ। मेरा अंग अंग दर्द करने लगता है और मैं मतलब अजीब सी मेरी चिड़चिड़ी किस्म की हो जाती है। वैसे ज़ुकाम में बहुत सारे लोग चिड़चिड़े हो जाते हैं। खैर, मैं आपको क्या ही बताऊँ। मैं अभी बातें करूँगी तो फिर लोगों को कहना है कि आपकी बातें ही नहीं ख़त्म होती, तो मैं नहीं बातें करती, मैं एपिसोड रीड करने लगी हूँ। सॉरी। मरने का इंसान किस्त नंबर 128 तहरीर अरीज शाह। मेरे टिश्यू पेपर का पूरा डब्बा खाली हो गया है, अभी मुझे नया वाला निकालना पड़ेगा। आप थोड़ी देर सब्र करो। हेलो जी गाइस, तो अब शुरू करते हैं हम आज के एपिसोड। मरने का इंसान किस्त नंबर 127 तहरीर अरीज शाह। वो रसल को वापस घर लेकर आए थे। इसकी हालत अब बहुत बेहतर थी। रसल को यकीन था कि इस पर दोबारा हमला होगा। इसने पिछले 2 दिन बहुत बार इस नंबर पर कॉल करना चाही थी, लेकिन वो फ़ोन बंद था। रसल बदमज़ा हुआ था। इसे यकीन था हमला करने वाली वही है, लेकिन क्या इसको अब तक पता नहीं चला था कि इसका हमला नाकामयाब हो गया था। अब तक तो इसे फ़ोन करना चाहिए था। एक तो इसे इस नंबर की डिटेल नहीं मिली थी। ये नंबर मिस्र की एक बहुत ही बुरी औरत का था, जो इतनी बुरी थी कि इन्हें अपना भी होश नहीं था। वो चाहकर भी इस लड़की की कोई इन्फॉर्मेशन ले नहीं पाया था। सूप बना या नहीं कायजान साहब, मैंने आज ही पीना है, इसने कमरे से ऊंची आवाज़ में कहा, जबकि किचन में कायजान किचन में तेज तेज हाथ चला रहा था। छोरे, आप मैं बना देती हूँ, इतना वक्त लगा दिया, अब तक आपसे ये सब काटा नहीं गया। टोके से नहीं कटती सब्जी जनाब, इस छुरी से कटती है, मर्म ने किचन में आते हुए कहा था, जबकि कायजान अब छुरी से हार मानकर पीछे हट गया था। मर्म अपनी बुक्स चेक कर रही थी तो कायसान ने खुद ही किचन में आकर रसल के लिए सूप बनाना चाहा था, जो कि वो नहीं कर पा रहा था। कल से तुम बिज़ी हो जाओगी, वो इसका दुपट्टा एक साइड करता इसकी गर्दन पर अपने लबों को हरकत देने लगा। इतनी भी नहीं, वो इसका लम्स महसूस करते हुए कहने लगी, जबकि नज़र इसकी दरवाजे की तरफ थी कि रसल अंदर ही ना आ जाए, क्योंकि अब आहिस्ता आहिस्ता कायसान मज़ीद जज्बाती होता इसके होश उड़ाने के धर पर आ चुका था कि अचानक ही बाहर से किसी के कदमों की चाप की आवाज़ सुनाई दी। कायसान इसे किचन में छोड़कर खुद बाहर निकल गया था। क्या मैं अपनी सहेली से मिल सकती हूँ? वो अपने चेहरे को फाइल से छुपाए भागती हुई अंदर की तरफ आई थी, जबकि डब्ल्यू ने इसे खड़े होकर देखा था, लेकिन बिना कुछ भी किए वापस बैठ गया। नहीं, तुम मेरी बीवी से नहीं मिल सकती, कायसान ने जवाब देते हुए किचन में काम करती मर्म को देखा था। प्लीज़ मिलने देना, मैं वादा करती हूँ मैं आपकी बीवी को कुछ भी नहीं करूँगी, बस इसे इसके भाई के करतूत बताना है। देखिए, फ़ोन पर मुझे धमकियाँ दे रहा है कि अगर मैं इससे शादी के लिए हाँ नहीं की तो मेरी वो फ़ोटो वायरल कर देगा। इसके पास तुम्हारी
ऐसी फ़ोटो आई कैसे? कायसान हैरानगी से पूछने लगा। मैं सो रही थी, उन्होंने बना ली। शर्म नाम की कोई चीज़ नहीं है, ऐसी तस्वीरें कोई बनाता है क्या? ऐसा क्या था इस तस्वीर में? किस किस्म की थी वो फ़ोटो? वो गुस्से से इससे पूछने लगा था, जबकि मर्म भी किचन से बाहर निकल आई थी। वो दरअसल मुझे ना बचपन से एक गंदी आदत है जो गई ही नहीं। मैं सोते हुए ना गलती से अपना अंगूठा मुंह में ले जाती हूँ, तो उन्होंने ना मेरी वो तस्वीर बना ली। अब मुझे धमकियाँ दे रहे हैं कि अगर मैंने इनसे शादी नहीं की तो मेरी वो तस्वीर वायरल कर देंगे, और तो और मेरे सारे घर वालों को भी फंसा लिया है। मुझे ना पहले ही इनकी नीयत पर शक था कि ये ना बिल्कुल ऐसे वैसे किस्म के इंसान हैं, लेकिन ऐसे निकलेंगे ये तो मेरे फहमो गुमान में भी नहीं था। प्लीज़ आप ना इनसे मेरी ये तस्वीर डिलीट करवा दें और मुझे इनसे शादी से बचा ले। मेरे सारे घर वाले भी मुझे फोर्स कर रहे हैं कि मुझे इस लड़के से शादी कर लेनी चाहिए, जबकि अभी तो मेरा नर्सिंग करने का 5 साल का ख्वाब भी पूरा नहीं हुआ। वो हाथ जोड़ते हुए बोल रही थी, जबकि इसके पूरी बात सुनने के बाद कायजान ने अपनी हंसी रोकते हुए मर्म की तरफ देखा था। यकीनन ये बात भी तारीख में लिखने लायक थी कि एक सरफिरी नर्स के एक सीक्रेट एजेंट आर्मी ऑफिसर आशिक ने इसकी अंगूठा चूसने वाली तस्वीर लेकर ब्लैकमेल करते हुए इसे शादी के लिए फोर्स किया था। हाँ, तो तुम कर लो ना अपना नर्सिंग का ख्वाब पूरा, हम तुम्हें थोड़ी ना मना करेंगे। और वैसे भी मेरा भाई कोई तुम्हारी दवाइयाँ नहीं खा जाएगा जो ऐसे रोना धोना कर रही हो। ये सब कुछ तो शादी के बाद भी हो सकता है। मैं भी तो शादी के बाद ही पढ़ाई करूँगी ना। कल मेरा कॉलेज में पहला दिन है। मेरा भाई भी मेरे कायजान की तरह बहुत अच्छा है। वो तुम्हें बिल्कुल भी तुम्हारे ख्वाब पूरे करने से नहीं रोकेगा। तुम आराम सुकून से अपना ख्वाब पूरा कर लो। मर्म इसे बेफिक्र करने की कोशिश की थी, जबकि वो मुसलसल नफ़ी में सर हिला रही थी। अरे कैसी दोस्त हो तुम? यहाँ तुम्हारे भाई के करतूत बताने आई हूँ और उल्टा मुझे इससे शादी के लिए कह रही हो। और ऊपर से मेरे घर वाले, पता नहीं कौन सा काला जादू किया है इस बंदे ने, सबके सब गिरगिट की तरह रंग बदल गए हैं। कोई भी मेरे हक में नहीं बोल रहा। ऊपर से मेरे बाबा तो कह रहे थे हम जुबान दे चुके हैं, अब रोना धोना करो या खुदकुशी करके मर जाओ, तुम्हारी शादी वहीं पर होगी। मैं कह रही हूँ तुम्हारा भाई ना काला जादू जानता है। कहीं वो बंगाल से तो नहीं आया? जी नहीं, हम पाकिस्तान से आए हैं। और तुम्हारे बाबा बहुत समझदार इंसान हैं। वो तुम्हारी ज़िंदगी का बिल्कुल सही फैसला कर रहे हैं। और मेरे भाई में कौन सी कमी है जो तुम इतने नखरे कर रही हो? देखो, शादी के लिए मान जाओ, यही तुम्हारे हक में बेहतर रहेगा। वरना वरना वो इसकी बात काटते हुए कहने लगे, मेरा भाई तुम्हारी फ़ोटो वायरल कर देगा। और क्या, अगर तुम नहीं चाहती कि तुम्हारी वो अंगूठा चूसने वाली गंदी सी फ़ोटो कहीं पर भी जाए, तो बेहतर है कि तुम इससे शादी के लिए हाँ कर दो। तुम्हारे सारे घर वाले तो मान ही गए हैं। वैसे मेरे भाई ने ना तुम्हारे घर वालों से बात की थी और इस जुमा को वो तुम दोनों का निकाह करने के लिए तैयार हैं। वीडियो कॉल पे निकाह होगा। और ये आइडिया तुम्हारे भाई ने ही दिया है। इसने कहा है कि वो लोग इतने जल्दी मिस्र नहीं आ सकते, लेकिन वो सब लोग यही चाहते हैं कि इनकी बेटी
جلد سے جلد ایک اچھے اور محفوظ ٹھکانے پر پہنچ جائے تاکہ وہ اپنی ٹینشنوں سے فارغ ہو سکے۔ ویسے سوچنے والی بات ہے، جوان جہان بیٹی دوسرے ملک میں ہو، وہ بھی اکیلی تنہا۔ بے شک تم اپنا خواب پورا کرنے کے لیے آئی ہو، تمہیں صلاحیت رکھتی ہو کہ ایسا کر سکو، لیکن پھر بھی تمہیں ایک مضبوط سہارے کی ضرورت تو ہے ہی نا۔ تمہارا بھائی بیوی بچوں والا ہے، اب وہ تمہارا خیال رکھے یا اپنی زندگی دیکھے، اور اوپر سے تمہارے بابا اتنے ایجڈ ہو چکے ہیں کہ تمہارے ساتھ کہیں نہیں آ سکتے، اور تم یہاں پر 5 سال کا نرسنگ کا خواب بھی پورا کرنا چاہتی ہو۔ بڑے خواب دیکھنے کے لیے چھوٹی موٹی قربانیاں تو دینی پڑتی ہیں۔ ویسے تمہارا سارا خرچہ میرے بھائی کے سر آ جائے گا، سوچ لو۔ اسے سوچتے چھوڑ کر وہ خود سوپ لیے رسل کے کمرے کی طرف چلی گئی تھی، جبکہ وہ کنفیوز کھڑی تھی۔ جمعہ کو اچھا دن ہے، مبارک دن ہے، نکاح کر لو، باقی تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ تمہارا ایک بھائی پاکستان میں ہے، 3 یہاں ہیں، صاحب کو ٹکنے نہیں دیں گے تمہارے آگے۔ قائزان نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا، جبکہ وہ اسے دیکھتی کسی گہری سوچ میں چلی گئی تھی۔ مرم کی خرچے والی بات سوچی جا سکتی تھی، میاں کے پیسوں پر عیش کرنے کا بھی اپنا ہی مزہ تھا۔ اب تک ہاں نا میں اٹکی ہوئی ہو؟ قائزان نے پھر سے پوچھا تھا۔ ارے ہاں نا میں کیوں اٹکوں گی، کوئی آپشن نہیں ہے میرے پاس، شادی مجھے اسی مستنڈے سے کرنی پڑے گی۔ سوچ رہی ہوں نکاح والے دن کون سے کلر کا ڈریس پہنوں۔ یا اللہ، جمعہ تو 2 دن کے بعد ہے، اتنی جلدی نکاح میں جا رہی ہوں، پارلر سے اپائنٹمنٹ بھی لینی پڑے گی، پھر آؤں گی، خدا حافظ۔ وہ اپنی بات مکمل کرتی تیزی سے بھاگ گئی تھی، جبکہ قائزان مسکراتے ہوئے رسل کے کمرے کی طرف جانے لگا تھا۔ وہ ساری لائٹس آف کر کے اپنے کمرے کی طرف جانے لگے جب اسے محسوس ہوا کہ باہر ہال میں کوئی موجود ہے۔ اس نے ایک نظر کچن میں جھانکا اور پھر رفیل کے کھلے کمرے کی طرف۔ آج رفیل گھر پر نہیں تھا، بلکہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ رہنے والا تھا۔ جبکہ رسل اپنے کمرے میں لیٹا ہوا تھا، اس کی طبیعت اب کافی بہتر تھی، پٹیاں وغیرہ اس کی کھل گئی تھی، جس کی وجہ سے اب وہ بہت بہتر محسوس کر رہا تھا۔ وہ خاموشی سے اپنے کمرے کی طرف پلٹ آئی تھی، جب خیال آیا کہ اسے ہال والا بڑا دروازہ ہی بند کر دینا چاہیے، لیکن ڈبلیو باہر گھومتا پھرتا رہتا تھا۔ جب اس کا دل کرتا تھا وہ اندر آ جاتا تھا، تو اس طرح دروازہ بند کرنا ٹھیک نہیں تھا۔ قائزان، مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ باہر ہال میں کوئی ہے۔ مجھے ایسا لگا کہ کسی کی سانسوں کی آواز آ رہی ہے۔ وہ اندر کمرے میں داخل ہوتے ہوئے اس سے کہنے لگی تھی، جو بیڈ پر لیٹا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ ڈارلنگ، میں ہی ہوں، تمہارے انتظار میں گن گن کر سانسیں لے رہا ہوں، آ جاؤ، میں کب سے تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ وہ باہیں پھیلائے اسے بلانے لگا تو مرم نے آہستہ سے دروازہ بند کرتے ہوئے بیڈ کی طرف قدم بڑھائے تھے، جب اچانک ان دونوں کو باہر سے کچھ گرنے کی آواز سنائی دی۔ قائزان،
میں نے کہا تھا نا کہ باہر کوئی ہے، دیکھیں اب بھی آواز آئی ہے۔ کوئی نہیں ہے ڈارلنگ، تم نا بہت وہمی ہوتی جا رہی ہو۔ وہ اسے پکڑ کر اپنی باہوں میں گھسیٹتے ہوئے اسے بیڈ پر گرا چکا تھا، جبکہ مزید اب اسے بولنے کی وہ اجازت نہیں دے رہا تھا، اور اب وہ کچھ نہیں بول سکتی تھی کیونکہ قائزان کی باہوں میں اسے بولنے کی اجازت نہ تھی۔ وہ گھر کے اندر داخل ہو چکی تھی، لیکن یہاں ایک لڑکی مسلسل ادھر سے ادھر گھومتے ہوئے اسے نظر آ رہی تھی۔ یہ تو وہ دن کو ہی جان چکی تھی کہ رسل کون سے کمرے میں ہے۔ وہ تقریباً 3 گھنٹے سے اس کمرے میں چھپ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ 2-3 دفعہ جھانک کر اس نے باہر کی طرف دیکھا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ کسی نہ کسی کو اس کے یہاں موجود ہونے کے بارے میں پتہ ہے۔ 2 دفعہ مریم جب اس کمرے کی طرف آنے لگی تو ایک دفعہ قائزان نے اسے روک دیا، جبکہ دوسری دفعہ رفیل نامی لڑکے نے اسے روک لیا تھا۔ یہ لوگ ضرورت سے زیادہ چالاک تھے، لیکن آج رسل کی زندگی کا آخری دن تھا۔ ایک دفعہ تو وہ زندہ بچ گیا تھا، لیکن دوسری دفعہ وہ ہرگز نہیں بچنے والا تھا۔ آج کی رات اس کی زندگی کی آخری رات تھی۔ وہ آہستہ سے اس کمرے سے باہر نکلنے ہی لگی تھی جب اس کا پیر نیچے کی طرف رکھے ایک خوبصورت گلدان سے ٹکرایا تھا۔ اسے لگا تھا ابھی کوئی نہ کوئی باہر نکل آئے گا اور وہ پکڑی جائے گی، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اسے حیرت تھی، اتنے بڑے گینگسٹر کے گھر پر اس وقت وہ موجود تھی اور کوئی بھی اسے نوٹ نہیں کر رہا تھا، حالانکہ اسے لگ رہا تھا کہ یہاں جاسوسی کرتے ہوئے وہ آسانی سے پکڑی جائے گی۔ خیر، اب اسے یہ سب کچھ نہیں سوچنا تھا۔ اس نے وہ کرنا تھا جو وہ یہاں کرنے آئی تھی۔ یہ رات رسل کی زندگی کی آخری رات بنانے آئی تھی۔ وہ کمرے میں آیا تو انشرا کو سوتے ہوئے دیکھ کر مسکرا دیا۔ توشیبا آج کل اپنے لیے نوکری تلاش کر رہی تھی، کیونکہ اس نے یہاں سے اسے نکال دیا تھا، وہ بھی یاور کے کہنے پر۔ یاور اپنی شادی کو لے کر آج کل کافی زیادہ سیریس ہو گیا تھا، اور اس نے ہی اسے بار بار کہا تھا کہ تم توشیبا کو نوکری سے نکال دو، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ مزید نوکری کرے۔ وہ اپنی ہونے والی بیوی کی ساری ذمہ داریاں بھی اٹھا لے گا، اور وہ جو 5 سال کی نوکری کرنے کا خواب سجا کر یہاں آئی ہے اسے بھی پورا کرے گا۔ تو اس نے بھی بنا سوچے سمجھے اسے نوکری سے نکال دیا تھا، جس کے بدلے میں یاور نے اسے ایک بہت بڑا راز بتا دیا تھا، جسے سن کر وہ خود ہی حیران رہ گیا۔ کچھ نہ کچھ تو اس راز کے بارے میں وہ خود بھی جانتا تھا، لیکن اس نے یاور پر یہ ظاہر نہیں ہونے دیا تھا، اور اب وہ خود ہی اپنی پیاری سی بیوی کا خیال رکھ رہا تھا۔ ہاں، یہ بات الگ ہے کہ 2-3 دن سے اسے صبح صبح توشیبا کو فون کرنا پڑتا تھا انشرا کے کپڑے بدلنے کے لیے، لیکن اب اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ مزید یہ سب کچھ نہیں کرے گا۔ اس نے اب سے اپنی بیوی کا خود ہی ہر طرح سے خیال رکھنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر مسکراتے ہوئے اس کے پاس آتا اپنی شرٹ اتار کر دور پھینک چکا تھا۔ بیوی، میں نے بہت سوچا اس بارے میں، اور پھر میں اس فیصلے پر پہنچا ہوں کہ بہت ہو چکا ہے۔
اب ہمیں اپنے رشتے کو مزید آگے بڑھانا چاہیے۔ وہ کیا ہے نا، تو شیبا ویسے بھی کہتی ہے کہ میرے نام سے تمہارا گال لال ہو جاتا ہے، تو کیوں نہ گلال بکھیر ہی دیا جائے۔ وہ اس کے ساتھ بیڈ پر لیٹتے ہوئے اس کی آنکھوں کے اوپر موجود پلکوں کو آہستہ آہستہ اپنی انگلی سے چھوتے ہوئے حرکت دے رہا تھا۔ بیوی، میں سوچ رہا ہوں کہ میں فضول میں تم سے اتنا دور کیوں ہوں۔ مجھے میری بیوی میسر ہے اور یہ فاصلے مٹیں گے تبھی تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ اس رشتے کو آگے بڑھا پائیں گے۔ اور ویسے بھی اب تو تم ٹھیک ہو رہی ہو، تو میں مزید تم سے دور نہیں رہنا چاہتا۔ آہستہ آہستہ وہ انگلیوں کی حرکت کو آنکھوں سے اس کے گالوں تک لے کر آیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کے لبوں کو چومتا، وہ ایک جھٹکے سے اسے دھکا دیتی دور جا کر کھڑی ہوئی تھی، اور اس کے ساتھ ہی کمرے میں رفیع کے قہقہے گونج اٹھے تھے۔ آگے فائنلی ختم ہو گئی۔ تو یہ تھی گائز آپ کی ایپیسوڈ۔ میں مزید بالکل بات نہیں کر سکتی یار، میری حالت بڑی خراب ہو رہی ہے۔ ابھی میں جا رہی ہوں، ٹائم پہ سوؤں گی تو صبح ٹائم پہ اٹھوں گی۔ تو ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنی لائف کو دیں اجازت اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔